بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام شیراز خان ہے. دوستوں, جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ 22 فروری 2021 جو سینئر آڈیٹر پاکستان ملٹری اکاؤنٹس ڈپارٹمنٹ 2021 کی جو پالیسی آئی تھی بائی فیڈرل پبلک سروس کمیشن, اس کی تاریخ اب نکل چکی ہے. اب اگلا جو مرحلہ ہے وہ ہے کینڈیڈیٹس کا اسکریننگ ٹیسٹ کے لیے تیاری کرنے کا. تو آپ کے لیے خوشخبری یہ ہے کہ ہم نے باقاعدہ اسکریننگ ٹیسٹ کی تیاری کے لیے ایک کورس آؤٹ لائن, ایک اسکیجول تیار کیا ہے, اور انشاءاللہ ہم بہت اچھے طریقے سے کانسیپچول بیس اسٹڈی کے ساتھ اس سینئر آڈیٹر پاکستان ملٹری اکاؤنٹس ڈپارٹمنٹ کی بائی فیڈرل پبلک سروس کمیشن جو لے گا ٹیسٹ, اس کی تیاری کریں گے. اور انشاءاللہ میں آپ کو آن لائن کلاسز کے ذریعے بذریعہ زوم میٹنگ اپلیکیشن کے ذریعے سے اس کی پریپریشن کرواؤں گا. تو اپنے آپ کو ہم سے جوڑ لیجئے. اور اس کی جو کلاس ہے فری ڈیمو کلاس, وہ ہم نے 1 مارچ 2021 بروز پیر اور دوپہر کے 1:30 بجے رکھی ہے. تو آپ ڈیمو کلاس, فری ڈیمو کلاس میں بھی ہمیں جوائن کر سکتے ہیں. اور انشاءاللہ جو بھی فیڈرل پبلک سروس کمیشن نے سینئر آڈیٹر کی پریپریشن کے لیے جو ہمیں سلیبس ریکمینڈ کیا ہے, وہ تمام کے تمام کانٹینٹس کو ہم انشاءاللہ کور کریں گے اپنی اس اسٹڈی کے اندر. اور 4 to 5 منتھ جو ہے یہ ڈوریشن ہوگی اس کی اسٹڈی کی, اور اس کے علاوہ بھی ایکسٹینڈ ہو سکتی ہے 1 سے 1.5 مہینہ, وہ گورنمنٹ کی پالیسی پر ڈیپینڈ کرے گا. تو یہ کانسیپچوئل بیس اسٹڈی ہوگی, ہم پورا سلیبس انشاءاللہ اس کا بہت اچھی طرح کور کریں گے. اور اس کے علاوہ آپ کو امپورٹنٹ اسٹڈی مٹیریل بھی ہم فراہم کریں گے, اور ایسی ٹائمنگ رکھیں گے کہ جو ہر کوئی اس کو ایکسیسیبل کر لے. ویک میں 4 دن اس کی کلاسز ہوں گی اور ٹیسٹ لیا جائے گا, اور ٹوٹلی کانسیپچوئل بیس اسٹڈی ہوگی, رٹافیکیشن بالکل بھی نہیں ہوگا. تو آئی ہوپ کہ آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا. ڈیمو کلاس میں ہمیں جوائن کیجئے. فردر ڈیٹیلز کے لیے آپ میرا نمبر دیکھ رہے ہوں گے, اس نمبر پر بھی مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.